बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। मैंने कहा था ना कि ये 6 जो जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इनका जो ख़त है ना जिसमें एजेंसीज की इन्वॉल्वमेंट का वो जिक्र कर रहे हैं विद ऑल एविडेंसेस, उनके काम में मुदाखलत का जिक्र कर रहे हैं, ये एक इनकलाब का बाइस बन सकते हैं, इनकलाब का पेश खैमा बन सकते हैं। और इनकलाब शुरू हो चुका है सर। मैंने कहा था सुप्रीम कोर्ट एक्टिव होगी, नहीं होगी तो फिर ये 6 जज ही जज कहलाएंगे, बाकी हाजी कहलाएंगे। जी हाँ, बाकी सब कुछ कहलाएंगे, जज नहीं कहलाएंगे अगर इनकी इंक्वायरी ना हुई तो। इस खत का जवाब अगर इसको प्रॉपर वे में इसकी सेटलमेंट ना हुई ना तो पाकिस्तान के तमाम जजेस पर चैस के कि ये बारिश का कतरा नहीं, ये तूफान है जी। इन्होंने लोअर कोर्ट्स का भी जिक्र किया, सेशन कोर्ट्स का भी जिक्र किया, एटीसी कोर्ट्स का भी जिक्र किया, इन्होंने सबका बताया कहाँ किसको किधर किधर प्रेशराइज किया गया है, जिसकी बिना पर फैसले अपनी मनमर्जी के दिलाए गए। और 2023 से ये सिलसिला शुरू हुआ जनाब, वो शुरू हो गया जी। वो टर्निंग पॉइंट वाकई इसका आगाज़ है। सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट तलब कर लिया गया है, उसकी डिटेल तो मैंने डेफिनेटली आपसे जिक्र करना ही करना है। 7 सैनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। और बुशरा बीबी की केपी के मुंतकली, इसके हवाले से खबर है मेरे पास, उससे मुतलिक मैंने आपको बताना है। भाई 9 मई वालों की ज़मानतें हो रही है, मुआवजे हो रहे हैं, सारी चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है और आपने एक पॉइंट को भी मिस नहीं करना। और अगर चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा आपका ये राब्ता बहाल रहे। आज मैंने बताया कि वो जो 6 जजेस हैं ना, उनका मामला ना, उनका जो ख़त है बड़ी हैरत अंगेज़ तब्दीली देखने को मिल रही है। मैं इसका क्रेडिट इस ख़त को दे दूँ, प्लीज़ मुझे थोड़ी देर इजाज़त दे दें। सुबह सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद में 30 मार्च को जलसे की इजाज़त दी, किसी और ने नहीं। जिस जज के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि हमने इनको बारहा अपनी दरख्वास्त दी कि सर एजेंसीज़ के एहलकार हमें उस तरीके से स्नब करते हैं, उस तरीके से हमारे ख़ानदान के रिश्तेदारों से रब्ता करते हैं, हमारे दामाद बहनोई को किसी जज के उठाया तो किसी के बच्चे गायब, भाई जो जो चीज़ें उन्होंने जो बतानी थी वो बताई। उस जज के ऊपर सबसे ज़्यादा इल्ज़ाम, जिस जज का इस्तीफ़े का मुतालबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बज़ाते बहैसियत जमात शुरू भी कर दिया है, जनाब जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब। जनाब सबसे पहले सुबह खबर यह आई कि 30 मार्च के जलसे की इजाज़त जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने खुद ही दे दी है। उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त होनी चाहिए। मारे मारे फिर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवा साहब, इजाज़त नहीं मिल रही थी। और मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस ख़त को अदालती तारीख का टर्निंग पॉइंट कह रही है, यहाँ से साबित होना है और ये होना ही है। दूसरी बड़ी हैपनिंग बताऊँ क्या है, सनम जावेद और आलिया हमज़ा, उन दोनों की लाहौर की एटीसी अदालत ने ज़मानत दे दी है। ले, मैं इसका क्रेडिट ना दूँ, इससे पहले इनकी ज़मानतें नहीं हो रही थी, समातें नहीं हो रही थी, इनके दस्तखत कराने के लिए सेनेट के कागजात नामजदगी पर इतनी तकलीफ़ थी। आज इनकी ज़मानतें हो गई हैं, ये कोई छोटी बात है। अच्छा जी, बहरहाल अनहोनी हो रही है, ये सब चीज़ें हो रही हैं। मुझे नहीं पता उस ख़त जिसमें एजेंसियों की इन्वॉल्वमेंट का जिक्र है उसकी वजह से ये हो रहा है या बाकी लोग। बहरहाल ये भी हो सकता है ना कि कुछ लोग ना बोल पड़े और मज़ीद लोग ना बोल पड़े तो ज़रा थोड़ा सा ढील दे दी जाए। अभी तो सिर्फ 6 जजेस हैं सर, फ़र्क तो पड़ता है, फ़र्क तो पड़ता है, क्योंकि बहुत से के दिलों में ये आग हो सकती है मुबैना तौर पर। अच्छा यही नहीं हुआ, उधर रावलपिंडी की जो एटीसी अदालत है उसने 9 मई के मुलजमान की धड़ाधड़ ज़मानतें लेना शुरू कर दी हैं। एक दो नहीं, आज 9 मई के 19 मुलजमान की ज़मानतें हुई हैं। सर 10 माह से ये सड़ रहे थे जेल के अंदर, इनकी ज़मानतें नहीं हो रही थी और ये नहायत गैर मामूली है, नाकाबिले यकीन है। 10 माह से मुलजमान जेल में थे, आप अंदाज़ा लगा लें कि ये कितनी बड़ी पेशरफ्त है। ठीक है जी। और ये तो हो गई एक तरफ चीज़ें। अभी मैं बड़ी दूसरी खबरों की तरफ आता हूँ। बुशरा बीबी साहिबा ने जो बातें की थी ना, मुझे शहद में जहर दिया गया है, कोई चीज़ ऐसी दी गई और मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई, फिर बैरिस्टर गौहर ने इसको एज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑफिशियल स्टेटमेंट करार दिया और उन्होंने इस बात की तायद की थी। तो बैरिस्टर सैफ जो हैं तर्जुमान हैं केपी के हुकूमत के, उन्होंने मुतालबा कर दिया, उन्होंने कहा बुशरा बीबी की जान को ख़तरा है, अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो इसके ज़िम्मेदार शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ होंगे। हमने इसकी FIR शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ पर दर्ज करानी है। अगर बुशरा बीबी को ये नई हिफाजत से रख सकते, इंतज़ामिया हुकूमत से मुतल्लिक बोला,
تو بش ابھی کو کے پی کے حکومت کی کسٹڈی میں دے رہے ہیں. سیم اسی طرح جس طرح انہوں نے عمران خان صاحب کی جان کو خطرے کے تحت جو اڈیالہ جیل میں ملاقاتیں بند کرائی تھیں، اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ ان کو ہماری کسٹڈی میں دے دیا جائے. تو یہ ایک بڑا مطالبہ ایک صوبائی حکومت کے ترجمان کی طرف سے، صوبائی حکومت کی طرف سے یہ سامنے آیا ہے. چودھری پرویز الہی کا معاملہ لگتا ہے صحت خراب ہے، معاملہ کافی گمبھیر ہے، ان کا طبیعت ان کی کافی بگڑی ہے. آج ان کو پمس ہسپتال میں داخل کیا گیا، اور پمس ہسپتال میں جب ان کو لایا تو ویل چیئر پہ وہ تھے، اور پسلیوں میں فریکچر تھے، آنکھ پہ چوٹ تھی، اور بتایا جا رہا ہے کہ طبیعت زیادہ خراب ہے. اور ظاہری بات ہے اتنا بڑا جھٹکا لگاؤ تو بتے کی ویسے اس عمر میں بہت سی چیزیں تنگ بھی کر رہی ہوتی ہیں، تو دل کا عارضہ بھی ان کا تکلیف دے رہا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ یہاں چیزیں چل رہی ہیں. ادھر ذرا یہ ججز والے معاملے پہ سارے، میں نے کہا تھا نا نون لیگ پوری پارٹی بن گئی ہے. اور یہ جس بندے کی اسٹیٹمنٹ میں بتا رہا ہوں یہ وہ بندہ نہیں ہے، یہ نواز شریف صاحب بول رہے ہیں. یہ ان کا آفیشیل موقف ہے نواز شریف صاحب کا، کیونکہ نواز شریف صاحب کی تقریر، نواز شریف صاحب کا متن، نواز شریف صاحب کے الفاظ، نواز شریف صاحب کے منشور، ان تمام کو لکھنے میں یہی صاحب سب سے آگے. جی ہاں، وہ ہیں عرفان صدیقی صاحب جی. باقاعدہ طور پر نون لیگ فریق بن گئی ہے جی، پارٹی بن گئی ہے. اب نون لیگ نے ان ججز کی مخالفت میں بیان دینا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. ہاں جی، پہلے داؤد صاحب کی درخواست جو گئی ہوئی ہے وہی وکیل میں نے آپ کو بتا دیا جو انوالو تھے مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے درخواست دینے کے لیے، وہی داؤد صاحب جو انوالو تھے عمران خان صاحب کے اوپر جس نے قاتلانہ حملہ کیا تھا نوید، ان کا جو کیس لڑ رہے ہیں جناب. اب عرفان صدیقی صاحب جو جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے بھائی یا کزن بتائے جاتے ہیں جی، پہلے یہ مطالبات جناب شوکت صدیقی صاحب سے کے متعلق کرتے تھے، ان کے ساتھ بڑے زیادہ کھڑے ہوئے تھے. تو عرفان صدیقی صاحب آج کیا کہہ رہے ہیں؟ سیم وہی موقف یہ 6 ججز بھی کہہ رہے ہیں نا شوکت صدیقی صاحب کا تھا. شوکت صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ ضابطہ اخلاق کی دھجیاں ججز نے اڑائی ہیں. سپریم جوڈیشل کونسل کا فورم ایجنسیوں کی تحقیقات کرنا نہیں ہے. اچھا جی، ججز کی تحقیقات کرنا ہے. انہوں نے کہا 9 مئی کے بعد مخصوص جماعت کے سہولت کاری کا کردار ادا کیا ان ججوں نے جنہوں نے یہ درخواست دی ہے. حیرانگی ہے یار. اور تو محسن اختر کیانی سے ان کی بڑی تکلیف ہے نا. محسن اختر کیانی جو اس میں خط لکھنے والوں میں شامل ہیں، وہ اپ کمنگ امیدوار ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے. تو ان کے اوپر سنگین الزامات لگانے کہ جنرل فیض صاحب کی مدد کرتے رہے یہ، اور ظاہری بات ہے جنرل فیض کی سہولت کاری کا الزام انہوں نے لگایا. تو انہوں نے ہی ظاہری بات ہے چیف جسٹس بننا. اور آپ چیک کر لیں کہ بیچارے بے وقوفی میں کہاں جا رہے ہیں. ابھی ان سے خط نہیں ڈیفائن ہو پا رہا. احد چیمہ کے بچوں کی فیس نہیں ڈیفینڈ کر پا رہے کہ جو معاف کرائی ہے. آپ بتائیں اس عمر میں شاید عرفان صدیقی صاحب کی نا تھوڑی ہل گئی ہے طبیعت. حالانکہ یہ کھڑے ہونے کا وقت تھا، مگر یہ کہتے ہیں نہیں ابھی لیٹنے کا وقت ہے. اوکے، لیٹ کے کہاں تک جائیں گے. چیف جسٹس نے جناب سپریم کورٹ کا فل کورٹ اجلاس بلا لیا جی، اور اس اجلاس کی غیر معمولی چیزیں جی. ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، اور 6 ججز کا خفیہ اداروں کی مداخلت کا جو خط ہے جو سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجا گیا، جو چیف جسٹس آف پاکستان کو بھیجا گیا، جو سپریم کورٹ کے تمام ججز کو بھیجا گیا. ٹھیک ہے جی، اس خط کی بنیاد پر جی ہے. اور یہ جوڈیشری حرکت میں آئی ہے. پہلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اٹارنی جنرل منصور صاحب سے ملاقات کی ہے، اور ان سے ان کی مشاورت ہوئی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ منصور صاحب ایجنسیز کی طرف سے، ان کا آفیشیل چہرہ یہی ہوتا نا، کہ انہوں نے بھی کہا ہو کہ اس کی انوالومنٹ ہونی چاہیے. یہ شاید منصور صاحب ایجنسیز کا بھی پیغام لے کے آئے ہوں، اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کے آئے ہوں. تو بہرحال جسٹس قاضی فائز صاحب نے تمام ججز کو بلا لیا ہے مشاورت کے لیے. فل کورٹ میٹنگ ہے جی. واحد ایجنڈا 6 ججز کا خط ہے جس پر جوڈیشل رسپانس دینے کا فیصلہ کیا گیا. جو پراپر ان خطوط پہ جو جوڈیشل رسپانس ہے، انکوائری کمیشن فل کورٹ بینچز کی کرے گا، جو کچھ بھی کرے گا جی وہ سب ہوگا. کیونکہ پاکستان کی تمام بار کے ساتھ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے اجلاس کا اعلانیہ بھی یہی ہے، اس نے بھی یہی مطالبہ رکھا ہے. ٹھیک ہے کہ سنجیدہ معاملہ ہے، ادارے کو جواب دینا چاہیے. ہم انتظار کر رہے ہیں. یہاں اس لیول پہ جا کر بات ہوئی ہے. تو زبردست یار 6 ججز جتنا اپریشیٹ کیا جائے ان کو کم ہے. پتہ تو چلا کچھ بہتر بھی ہو رہا ہے پاکستان میں. ابھی پتہ چل جائے گا کون کتنا بہتر کر رہا ہے. آگے جی ایک بڑی اور خبر سیٹلمنٹ ہی ہوئی ہے، اور میں اس کو کیا کہہ سکتا ہوں، مجھے پتہ نہیں کیوں شیر افضل مروت کہیں نہ کہیں تھوڑے صحیح نظر آ رہے ہیں. لیکن بہرحال پنجاب میں 7 سینیٹرز بلا مقابلہ منتخب ہو گئے. سنی اتحاد کونسل یعنی پاکستان تحریک انصاف کے حامد خان اور زلفی بخاری بلا مقابلہ منتخب ہو گئے سینیٹر جی. اور نون لیگ کے پرویز رشید صاحب، ناصر بٹ صاحب،
احد چیمہ صاحب فیسوں والے، حکومت اتحاد کے محسن نقوی اور طلال چودھری، یہ بلا مقابلہ منتخب ہوئے۔ اہم ڈیولپمنٹ ہے جی، پاکستان تحریک انصاف میں ہے کچھ چل رہا ہے، شیر افضل بربت کی بات درست نظر آ رہی ہے، یہ سیٹلمنٹ ہوئی ہے جی، یہ بلا مقابلہ جو منتخب ہوئے ہیں، اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔